सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, मदीना मुनव्वरा में आमद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक बर्तन लाओ। हज़रत मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा एक बर्तन उठा लाएं। वो इतना बड़ा था कि इससे 8-10 आदमी सैराब हो सकते थे। गर्ज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी का दूध निकाला, इसके थनों में दूध बहुत भर गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध पहले मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा को दिया। इन्होंने खूब सैर होकर पिया, इसके बाद उनके घर वालों ने पिया। आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दूध नोश फरमाया और फिर इरशाद फरमाया, कौम को पिलाने वाला खुद सबसे बाद में पीता है। सबके दूध पी लेने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बकरी का दूध निकाल कर मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा को दे दिया और वहां से आगे रवाना हुए। शाम के वक्त मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा के शौहर अब्बू मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा लौटे। वो अपनी बकरियों को चराने के लिए गए हुए थे। खेमे पर पहुंचे तो वहां बहुत सा दूध नजर आया। दूध देखकर हैरान हो गए। बीवी से बोले, ऐ मुबिद, ये यहाँ दूध कैसा रखा है? घर में तो कोई दूध देने वाली बकरी नहीं है। मतलब ये था कि यहाँ जो बकरी थी वो तो दूध दे ही नहीं सकती थी, फिर ये दूध कहाँ से आया? हज़रत मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा बोली, आज यहाँ से एक बहुत मुबारक शख्स का गुजर हुआ था। ये सुनकर हज़रत अब्बू मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा और हैरान हुए, फिर बोले, उनका हुलिया तो बताओ। जवाब में मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, उनका चेहरा नूरानी था, उनकी आंखें उनकी लंबी पलकों के नीचे चमकती थीं, वो गहरी सियाह थीं, उनकी आवाज़ में नरमी थी, वो दरमियाने कद के थे, यानी छोटे कद के नहीं थे, ना बहुत ज़्यादा लंबे थे। उनका कलाम ऐसा था जैसे किसी लरी में मोती पिरो दिए गए हों। बात करने के बाद जब खामोश होते थे तो उन पर बावकार संजीदगी होती थी। अपने साथियों को किसी बात का हुक्म देते थे तो वो जल्द अज जल्द इसको पूरा करते थे। वो इन्हें किसी बात से रोकते थे तो फौरन रुक जाते थे। वो इंतहाई खुश इखलाक थे। उनकी गर्दन से नूर की किरणें फूटती थीं। उनके दोनों अबरू मिले हुए थे। बाल निहायत सियाह थे। वो दूर से देखने पर निहायत शानदार और करीब से देखने पर निहायत हसीन व जमील लगते थे। उनकी तरफ नजर पड़ती तो फिर दूसरी तरफ हट नहीं सकती थी। अपने साथियों में वो सबसे ज्यादा हसीन व जमील और बारब थे, सबसे ज्यादा बुलंद मर्तबा थे। हजरत मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान करदा हुलिया सुनकर उनके शौहर बोले, अल्लाह की कसम, ये हुलिया और सिफात तो इन्हीं कुरैशी बुजुर्ग की है। अगर मैं उस वक्त यहाँ होता तो ज़रूर उनकी पैरवी इख्तियार कर लेता और मैं उसकी कोशिश करूँगा। चुनांचे रिवायात में आता है कि हज़रत मुबिद और हज़रत अबू मब्द रज़ी अल्लाह अन्हुमा हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आए थे और इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। हज़रत मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा की जिस बकरी का दूध आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोहा था, वो बकरी हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हा की खिलाफत के ज़माने तक जिंदा रही। इधर मक्का में जब कुरैश को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ पता ना चला तो वो लोग हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा के दरवाजे पर आए। उनमें अबू जहल भी था। दरवाजे पर दस्तक दी गई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा की बड़ी बेटी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा बाहर निकली। अबू जहल ने पूछा, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? वो बोलीं, मुझे नहीं मालूम। ये सुनकर अबू जहल ने इन्हें एक जोरदार थप्पड़ मारा। थप्पड़ से उनके कान की बौली टूट कर गिर गई। इस पर भी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन्हें कुछ न बताया। अबू जहल और उसके साथी बड़बड़ाते हुए नाकाम लौट गए। इधर मदीना मुनव्वरा के मुसलमानों को ये खबर मिली कि अल्लाह के रसूल मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा की तरफ चल पड़े हैं। अब तो वो बेचैन हो गए। इंतज़ार करना उनके लिए मुश्किल हो गया। रोज़ाना सुबह सोए अपने घरों से निकल पड़ते और हिरा के मकाम तक आ जाते जो मदीना मुनव्वरा के बाहर एक पथरीली ज़मीन है। जब दोपहर हो जाती और धूप में तेज़ी आ जाती तो मायूस होकर वापस लौट आते। फिर एक दिन ऐसा हुआ, मदीना मुनव्वरा के लोग घरों से मकाम हिरा तक आए।
جب کافی دیر ہو گئی اور دھوپ میں تیزی آ گئی تو وہ پھر واپس لوٹنے لگے۔ ایسے میں ایک یہودی ہرا کے ایک اونچے ٹیلے پر چڑھا۔ اسے مکہ کی طرف سے کچھ سفید لباس والے آتے دکھائی دیے۔ اس قافلے سے اٹھنے والی گرد سے نکل کر جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم واضح طور پر نظر آئے تو وہ یہودی پکار اٹھا، اے گروہ عرب، جن کا تمہیں انتظار تھا، وہ لوگ آ گئے۔ یہ الفاظ سنتے ہی مسلمان واپس دوڑے اور ہرا کے مقام پر پہنچ گئے۔ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو ایک درخت کے سائے میں آرام کرتے پایا۔ ایک روایت میں ہے کہ 500 سے کچھ زائد انصاریوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا۔ وہاں سے چل کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قبا تشریف لائے۔ اس روز پیر کا دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ بنی امرو بن عوف کے ایک شخص کلثوم بن مدم رضی اللہ عنہ کے گھر قیام فرمایا۔ بنی امرو کا یہ گھرانہ قبیلہ اوس میں سے تھا۔ ان کے بارے میں روایت ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ تشریف لانے سے پہلے ہی مسلمان ہو گئے تھے۔ قبا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسجد کی بنیاد رکھی، اس کا نام مسجد قبا رکھا۔ اس مسجد کے بارے میں ایک حدیث میں ہے کہ جس شخص نے مکمل طور پر وضو کیا پھر مسجد قبا میں نماز پڑھی تو اسے ایک حج اور عمرہ کا ثواب ملے گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اس مسجد میں تشریف لاتے رہے۔ اس مسجد کی فضیلت میں اللہ تعالی نے سورۃ التوبہ میں ایک آیت بھی نازل فرمائی۔ قبا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے۔ جون ہی آپ کی آمد کی خبر مسلمانوں کو پہنچی، ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ حضرت برا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے مدینہ والوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر جتنا خوش دیکھا، اتنا کسی اور موقع پر نہیں دیکھا۔ سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں دونوں طرف آ کھڑے ہوئے اور عورتیں چھتوں پر چڑھ گئیں تاکہ آپ کی آمد کا منظر دیکھ سکیں۔ عورتیں اور بچے خوشی میں یہ اشعار پڑھنے لگے۔ ترجمہ: 14ویں رات کا چاند ہم پر طلوع ہوا ہے۔ جب تک اللہ تعالی کو پکارنے والا اس سرزمین پر باقی ہے، ہم پر اس نعمت کا شکر ادا کرنا واجب ہے۔ اے آنے والے شخص جو ہم میں پیغمبر بنا کر بھیجے گئے ہیں، آپ ایسے احکامات لے کر آئے ہیں جن کی پیروی اور اطاعت واجب ہے۔ راستے میں ایک جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہو گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پر بڑھاپے کے آثار ظاہر ہونا شروع ہو چکے تھے جبکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جوان نظر آتے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بال سیاہ تھے، اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمر میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے 2 سال بڑے تھے۔ اب ہوا یہ کہ جن لوگوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا، انہوں نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں خیال کیا کہ اللہ کے رسول یہ ہیں اور گرم جوشی سے ان سے ملنے لگے۔ یہ بات حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے فوراً محسوس کر لی۔ اس وقت تک دھوپ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑنے لگی تھی، چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی چادر سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کر دی۔ تب لوگوں نے جانا اللہ کے رسول یہ ہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ سے روانہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار تھے اور ساتھ ساتھ بہت سے لوگ چل رہے تھے، ان میں سے کچھ سوار تھے تو کچھ پیدل۔ اس وقت مدینہ منورہ کے لوگوں کی زبان پر یہ الفاظ تھے: اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ راستے میں آپ کی خوشی میں حبشیوں نے نیزہ بازی کے کمالات اور کرتب دکھائے۔ ایسے میں ایک شخص نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ جو یہاں سے آگے تشریف لے جا رہے ہیں تو کیا ہمارے گھروں سے بہتر کوئی گھر چاہتے ہیں؟ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے ایک ایسی بستی میں رہنے کا حکم دیا گیا ہے جو دوسری بستیوں کو کھا لے گی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ دوسری بستی کے لوگوں پر اثر انداز ہو جائے گی یا دوسری بستیوں کو فتح کر لے گی۔
یہ جواب سن کر لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا راستہ چھوڑ دیا۔ اس بستی کے بارے میں سب کو بعد میں معلوم ہو گیا کہ وہ مدینہ منورہ ہے۔ مدینہ منورہ کا پہلا نام یثرب تھا۔ یثرب ایک شخص کا نام تھا، وہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا۔ مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد جمعہ کے روز ہوئی، چنانچہ اس روز پہلا جمعہ پڑھا گیا۔